بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو اگر رات کے وقت نیند نہ آئے، کسی وجہ سے رات کو نیند نہیں آ رہی، تو پیارے دوستو یہ دعا ضرور پڑھ لیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو نیند عطا فرمائے گا اور سکون کی نیند عطا فرمائے گا. پیارے دوستو وہ کون سی دعا ہے؟ اللهم غارت النجوم وهدأت العيون وأنت حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم يا حي يا قيوم أهدئ ليلي وأنم عيني. پیارے دوستو یہ چھوٹی سی دعا ہے، اگر رات کے وقت آپ کو نیند نہیں آ رہی تو اس دعا کو بار بار پڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو سکون کی نیند عطا فرمائے گا. پیارے دوستو اگر ویڈیو ہماری اچھی لگ جائے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو بھی لائک ضرور کریں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.